پاکستان نے سوئٹزر لینڈ کے ساتھ منی لانڈرنگ کی روک تھام کے لیے معاہدے کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات فواد چودھری نے کہا ہے کہ معاہدے سے سوئٹزر لینڈ میں پاکستانیوں کے اثاثوں تک رسائی ممکن ہو سکے گی۔ سوئٹزر لینڈ سے رقوم دیگر ممالک بھیجوانے کی تفصیلات معلوم ہو سکیں گی۔ سابق صدر آصف علی زرداری کے خلاف جس طرح کیسز کھل رہے ہیں ان کی بچت مشکل ہے۔ فواد چودھری کا کہنا تھا کہ آئندہ کچھ عرصے میں دیگر ممالک کے ساتھ 3 سے 4 معاہدے ہوں گے۔ منی لانڈرنگ کی روک تھام کے لیے دیگر ممالک کے ساتھ نیٹ ورک بنا رہے ہیں۔